खबर अमरीका का इंटरव्यू कैसे कंडक्ट किया गया और उसके बाद क्या होगा, एक्सक्लूसिव न्यूज़ आपको इस व्लॉग में देंगे। और जो लोग बाजवा डॉक्ट्राइन पे बात करते थे और उसके बाद फैज़ मीर पे बात करते, अब वो लोग किस रास्ते पे चल पड़े हैं और नवाज शरीफ साहब का खबर अमरीका के बयान पर रद्द अमल सामने आ गया। अस्सलाम नाजरीन, देख सो जानो चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए। खबर मनिका जो है ना वो इंटरव्यू सामने आ गया और इस इंटरव्यू में जो है ना वो क्या तजाद है और पहले के इंटरव्यू और अब की इंटरव्यू में, उसके बारे में आपसे सजेशन रखेंगे। और नवाज शरीफ साहब का जो है ना वो बड़ा बयान सामने आ गया, तो इन सब बातों का, न्यूज़ का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों, आपको एक्सक्लूसिव न्यूज़ देंगे कि इंटरव्यू से पहले क्या हुआ और ये इंटरव्यू जो है ना वो कैसे कंडक्ट किया गया और खबर मनिका को जो है ना वो किस तरह से जो है ना वो राज़ी किया गया। ये सब बातों का जो है ना वो आपसे जिक्र करेंगे। तो देखें दोस्तों कि खबर मनिका साहब जो है ना वो हफ्ते को अपने घर जा रहे थे, तो शाहजेब खानज़ादा की जो है ना वो उस टीम ने जो है ना वो खबर मनिका साहब से रब्ता किया। तो उन्होंने कहा कि हम जो है ना वो आपका इंटरव्यू कंडक्ट करना चाहते हैं, कि आपके पास टाइम है कि आप हमें जो है ना वो इंटरव्यू दे सकते हैं। तो खबर मनिका साहब जो है ना वो उसी वक्त जो है ना वो एग्री हो गए 8 बजे। हफ्ते को 8 बजे हुए थे ना। तो उसके बाद जो है ना वो 10 बजे फिर उन्होंने कॉल की, जी हाँ मैं आपको इंटरव्यू देना चाहता हूँ, मैं राज़ी हो गया हूँ और आप जो है ना वो मेरा इंटरव्यू लेने कब आ रहे हैं। तो उसके बाद जो है ना वो उन्होंने कहा कि हमारी जो है ना वो संडे को गाड़ी आएगी और आपकी जो है ना वो इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे। तो उसके बाद देखें दोस्तों, वो फिर संडे को गए, वहाँ पे जो है ना उनका इंटरव्यू बकायदा रिकॉर्ड करवाया। फिर उसने फिर दोबारा उन्होंने कॉल की कि ये मेरा इंटरव्यू जो है ना वो कब जो है ना वो नशर किया गया जाएगा। तो उन्होंने बताया कि आपका इंटरव्यू जो है ना वो कल जैसे हम देखेंगे, एडिटिंग करेंगे, वह आपका इंटरव्यू जो है ना वो नशर कर देंगे। तो इस इंटरव्यू में जो है ना बहुत सारी तहलका खेज चीज़ें जो है ना वो सामने आई है। खबर मनिका साहब पहले कहाँ पे थे, वो कहते थे कि पहले का आपको इंटरव्यू पहले थोड़ा-सा शॉर्ट में बता देते हैं ब्रीफली, कि वो पहले कहते हैं मैं जो बिल्कुल खुश हूँ, वो पिंकी जो है ना वो इमरान खान साहब के साथ है, वो अपना घर बसा रही है, वो बिल्कुल खुश है, मैं भी अपनी लाइफ में खुश हूँ। तो उसके बाद देखें 6 साल बाद 2017 में निकाह हुआ था, 2017 के एंड में, तो 18, 19, 20, 21, 22, 23, अब 6 साल बाद उसको क्या ख़्याल आया वही नवंबर में, कि वो जो है ना अब उसको जो है ना जल्दी-जल्दी से इंटरव्यू देने आ गई। मैं जो है ना अब उनका जो है ना चिट्टा-किट्टा खोलता हूँ, वो बताता हूँ कि वो जी क्या हुआ। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब सारी रात फ़ोन पे बातें करते थे, मेरे घर आते थे, पीरी को मुर्शिदी के चक्करों में मेरे घर आते, वो 2-2 घंटे, 3-3 घंटे बैठे रहते थे। मैंने एतराज़ भी किया, मैंने कहा भी सही, आपने अगर वो अपने मुर्शिद से बातें भी करनी है तो वो मेरी मौजूदगी में आया करें। उसके बाद जो है ना बात बढ़ती बढ़ती चली गई, फिर जुल्फ़ी बुखारी साहब भी आते थे, तो वो भी अपनी मुर्शिदी के चक्कर में आते थे। तो उसके बाद जो है ना वो मुझसे अलहदा हो गए 6 महीने बाद, ये वो। तो सारी खबर को जैसा कि आप दोस्तों जानते हैं। तो देखें दोस्तों, ये सब क्या चल रहा है, अब ये देखें, ये अब किस तरह का गन जो है ना वो उछाला जा रहा है। तो ये अब किस तरफ जो है ना वो रुख चल पड़ा है अवाम का, और किस तरह जो है ना वो पॉलिटिक्स की जो देखें पर्सनल लाइफ है वो किस तरह से जो है ना वो उछाली जा रही है। तो देखें दोस्तों कि खबर मनिका साहब जो है ना वो पहले वाला इनका इंटरव्यू सही है या अब वाला जो है ना वो इंटरव्यू इसका सही है। वो ये देखें कि जेल से आज़ाद होने के बाद इनको क्या सूझी कि वो जल्दी से आके इंटरव्यू देने लगे। तो देखें कि पहले भी वो कहते हैं कि जू न्यूज़ वाले हमने जो है ना वो इंटरव्यू कंडक्ट कर रहे थे, वो हमने काफ़ी साल से 2018 में इनसे राब्ते में थे कि आप आए हमारे पास, कि हम आपको इंटरव्यू करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने जो है ना वो कभी वो हाँ नहीं की और इनकार कर देते। लेकिन इस बार एक ही कॉल पे जो है ना उन्होंने सब कुछ जो है ना वो ओके कर दिया। तो देखें दोस्तों, क्या शाहज़ेब खानज़ादा को ये काम करने चाहिए? क्या उनका लेवल इसके मुताबिक है कि वो एक समझे कि बहुत ही अच्छा जर्नलिस्ट है, तो उनका जो सहाफ़त है वो बहुत ही कमाल की है, तो बहुत ही कमाल का बंदा है। तो क्या उनको ये ऐसे काम, ऐसी हरकतें जो है ना वो इस चीज़ की ज़ेब देती हैं? तो ये सवाल कोई पूछने वाले हैं कि वो जी कैसे आप जो इमरान खान साहब आपके घर आते थे और क्या करते थे? फिर आपने तलाक कैसे हुई? फिर आप ये कैसे हुआ? तो असल में जो बातें हैं वो आपने पूछनी चाहिए थी ना, किसी के आपको किसके कहने पे आप जो है ना इंटरव्यू देने पे राज़ी हो गए, हम आपको टच कर रहे थे, आप नहीं है। और उसके बाद जो है ना आपकी जेल के अंदर आपको क्या हुआ? तो आपके जेल के अंदर कौन-सी मुलाकातें हुई? तो इस तरह की बातें भी तो करनी चाहिए। तो वन साइडेड देखें ना, वन साइडेड एक ही किस्म का वो था इंटरव्यू, जिसमें जो है ना खारुम मनिका की पर्सनल लाइफ और पिंकी पिरनी की पर्सनल लाइफ जो है ना वो डिस्कस की जा रही है। तो दोस्तों, ये आज की मेरे ख्याल से जो है ना वो कल की जो है ना ये जैसे खबर नशर हुई है,
تو جیسے خبر کو پتہ چلا تو ہمیں جو ہے وہ پرانے والا وقت جو ہے نا وہ یاد آ گیا۔ جی ہاں دوستو، کون سا وقت؟ جو بے نظیر بھٹو کے ساتھ ہوتا تھا، جو نواز شریف صاحب ان کے ساتھ کرتے تھے، اور جو کافی سارے پولیٹکس پارٹیز جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ اوپر جو ہے نا وہ گند اچھالتے تھے۔ اب دیکھیں یہ اب جو یہ گند ہے وہ کس طرف جو ہے نا وہ رخ موڑ پڑا ہے۔ یہ پاکستان کی ہسٹری میں یہ چیزیں دوستو یہ پہلی بار نہیں ہو رہی، یہ ہمیشہ سے پاکستان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، یہ ایسا ہی ہوتا جا رہا ہے۔ آپ فاطمہ جناح صاحب کو دیکھ لیں، ان کو جو ہے نا غدار ڈکلیئر کیا گیا۔ اس کے بعد بے نظیر بھٹو صاحب کو دیکھ لیں، وہ کوئی سارے جو ہے نا وہ جو سیاستدان تھے ان کو جو ہے نا وہ کچھ اچھا نہیں سمجھتے تھے، برا ہی سمجھتے تھے۔ اس کے بعد دیکھیں کہ اب جو ہے نا وہ ایک پولیٹکس پرسن کی لائف کے اوپر جو ہے نا وہ کس طرح جو ہے نا وہ ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ تو یہ اب ہوا جو چل پڑی ہے یہ اب جو ہے نا وہ نہیں رکے گی، یہ مزید جو ہے نا وہ گند پیدا کرے گی۔ تو ہمیں جو ہے نا وہ اس پہیے کا انتظار ہے۔ میں اپنا جو ہے نا وہ یہاں پہ اپنا بیان و تجزیہ رکھنا چاہتا ہوں، میں کسی ایک پارٹی سیاسی پارٹی کو جو ہے نا وہ سپورٹ نہیں کرتا، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، چاہے وہ پی پی ہے۔ میں اپنا نیوٹرل جو ہے نا وہ آپ کو تجزیہ بتاؤں گا۔ تو کیا یہ آنے والے وقت میں کیا یہ سب چیزیں مریم نواز صاحبہ، صفدر جنید اور نواز شریف، شہباز شریف اور آصف علی زرداری، بلاول بھٹو، کیا یہ سب چیزیں پھر ان کے ساتھ بھی ہوگی؟ تو کافی سارے لوگ کہتے ہیں کہ وہ جی باجوہ صاحب، ڈاکٹران باجوہ جو ہے نا بہت ہی غلط تھا، جنرل فیاض احمد صاحب جو ہے نا وہ بہت ہی غلط تھے، انہوں نے جو ہے نا پولیٹکس انجینئرنگ کی، پارٹیز کو جو ہے نا وہ توڑا، اور بہت سارے جو ہے نا وہ ایسے کیا کہ عمران خان صاحب کو لے کے آر ٹی جی ایس ملایا۔ تو دوستو کیا یہ حافظ صاحب اور آئی ایس آئی والے جو لوگ ہیں، کیا اب یہ کام جو کر رہے ہیں کیا یہ صحیح کر رہے ہیں؟ میں نیوٹرل پوچھ رہا ہوں آپ سے، کیا یہ لوگ اب جس راستے پہ چل پڑے ہیں کیا یہ راستہ صحیح ہے؟ کیا یہ ان کے کل کو بظاہر دیکھیں کہ کرسی ہمیشہ سدا نہیں رہ ہوتی نا، تو کل کے ان کے جانے کے بعد کیا اگر یہ جائیں گے تو کوئی لوگ ان کے اوپر کچھ نہیں بولے گا، وہ کوئی بھی یہ نہیں کہے گا کہ ان کو لانے والے لوگ کون تھے، نواز شریف صاحب کو کون لانے والا تھا، اور پارٹیز کو جو ہے نا وہ کس نے توڑا، استحکام پارٹی کس نے بنائی، عمران خان صاحب کے اوپر گند کس نے پلایا۔ تو اس بار یہ دیکھیں دوستو، پی ٹی آئی پی کے ساتھ جو بھی کیا جا رہا ہے، جو کچھ بھی کیا جا رہا ہے، کوئی بھی پولیٹکس پارٹیز جو ہے نا وہ بول نہیں رہی، وہ ہر بندہ جو ہے نا خوش ہے، جی مجھے الیکشن میں جو ہے نا وہ جگہ مل جائے گی، میں جو ہے نا وزیر اعظم کی کرسی پہ چڑھ جاؤں گا، بیٹھ جاؤں گا، بعد کی بات میں دیکھیں گے۔ تو خاور منیکا صاحب پہلے کہاں پہ سوئے ہوئے تھے؟ 6 سال بعد ان کو یاد ہے میرا گھر برباد ہو گیا ہے، عمران خان صاحب نے میرے گھر کو آگ لگا دیا۔ تو وہ جو انہوں نے کیا ہے وہ بنتا ہے، ٹھیک ہے، وہ بالکل اپنی پرسنل لائف ہے، ہم یہاں پہ کسی کی پرسنل لائف کے اوپر جو ہے نا وہ ڈسکس نہیں کریں گے۔ تو پہلے آپ جو ہے نا وہ مکہ مدینے میں جو ہے نا وہ دو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آپ جو ہے نا وہ دیکھیں، اپنے پنکی کے ساتھ جو ہے نا وہ عمرہ کر رہی ہیں، حج کر رہی ہیں، اس کے بعد جو آپ گورنمنٹ میں رہ کے کبھی آپ کا ڈی پی او چینج ہو رہا ہے، کبھی آئی جی چینج ہو رہا ہے، اور جی پنکی صاحب یہ سب کچھ کر رہی تھی اور کروا بھی رہی تھی تاکہ میرے جو ایکس ہسبینڈ ہے اس کے اوپر جو ہے نا کوئی آنچ نہیں آیا، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ حکومت میں مزے لوٹ رہا تھا، کہہ رہا تھا جی میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں، میں جو اس پہ کوئی بیان نہیں دینا چاہتا۔ اب کیا ہوا ہے کہ ایسا یکدم کہ آپ کو جو ہے نا آپ کا وہ جیسے کوئی 6 سال بعد نشے سے اٹھا ہو، میرا گھر کہاں گیا، میری بیوی کہاں گئی، مجھے کیا ہو گیا، وہ سب کچھ کیا اب آپ کو خیال ہے؟ کیا پہلے آپ نشے میں سوئے ہوئے تھے؟ پہلے آپ کہاں پہ تھے جو اب آپ کو خیال ہے کہ وہ جی عمران خان صاحب نے میرے گھر کو تباہ کر دیا، میرے گھر کو برباد کر دیا؟ تو جس کے بھی آپ جو باتیں کر رہے ہیں تو یہ دیکھیں کہ یہ آپ اپنا گند جو ہے نا خود ہی پھیلا رہے ہیں، کوئی آپ کا اور کوئی بندہ جو ہے نا وہ گند کو نہیں وہ کر رہا، آپ خود ہی اپنے گند کو جو ہے نا وہ لوگوں کو شو آف کرا رہے ہیں، دیکھیں جی میں اتنا گندا بندہ تھا، اب میں جو ہے نا میں اب اتنا اچھا بننے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو دوستو یہ آج کا وہ ہمارا سجیشن تھی کہ آپ کو صحیح لگا، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کا جو ہے نا اہم بیان سامنے آیا، تو انہوں نے کہا ہے کہ خاور منیکا کے بیان کے بعد جو ہے نا وہ اب ریاست وہ دیکھیں کہ مدینہ ان کا کہنے کا حق نہیں بنتا، جسٹ انہوں نے جو ہے نا وہ اس بات کو کہا، انہوں نے کہا میں اس کے اوپر جو ہے نا اب کوئی بھی بات نہیں کرنا چاہتا۔ دیکھیں جو ایک لحاظ سے انہوں نے اچھا کیا ہے کہ ہر کسی کی پرسنل لائف ہے، جو کچھ بھی ڈسکس ہو رہا خاور منیکا یا عمران خان صاحب کے اوپر، میں جو ہے نا اس پہ اوپر کوئی زیادہ ڈسکشن نہیں کرنا چاہتا۔ تو بالکل دیکھا جائے اگر اچھا پولیٹکس پرسن ہوتا ہے نا وہ یہی چیز یا یہی کچھ کہتا ہے کہ وہ جانے اس کا کام جانے، میں کسی کی پرسنل لائف جو ہے نا وہ ڈسکس نہیں کرتا، اور ویسے بھی پولیٹکس کو جو ہے نا پرسنل لائف ڈسکس نہیں بھی کرنی چاہیے۔ تو اس کے بعد لاسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ آج نواز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان کی صاحب کی میٹنگ تھی، تو انہوں نے آپس میں جو ہے نا گٹھ جوڑ بنا لیا، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو ہے نا آپس میں جو ہے نا وہ مل کے الیکشن لڑیں گے، اور جو ہے نا مل کے جو ہے نا وہ گورنمنٹ بنائیں گے۔
تو دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے دوستوں. یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا. آپ کو کیسا لگا؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.